بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ رات میں نے بچھڑوں کی جو فیڈ ہم نے چینج کی ہے، پانی والی کر دی ہے، پانا بنا کے دیتے ہیں، وہ میں شیئر کی تھی رات۔ ماشاءاللہ وہ سارا کھا گئے تھے اور صبح تھوڑا سا بڑھ گیا تھا۔ صبح دراصل ٹائم کم ہوتا ہے نا، تو دھوپ آ جاتی ہے، پھر شیڈ کے نیچے باندھ دیتے ہیں۔ وہ بڑے بچھڑے تو ہم نے باندھ دیے، وہ کھا چکے تھے۔ اس میں کچھ تھوڑا سا بچ گیا تھا، اور بالکل تھوڑا سا بچا تھا، کوئی خاص نہیں بچا۔ تو یہ سبز چارے والے بچے بچھڑے تھے ہمارے پاس، یہ 6 بچھڑے کلیم صاحب کے، تو یہ میں نے یہاں پہ لگا دیے۔ میں نے کہا یہ جو مال بچ گیا یہ صفائی کر دیں گے۔ تو یہ آپ دیکھیں جی، ابھی تقریباً میں دو تین منٹ کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تو ماشاءاللہ جی، انہوں نے زبردست رزلٹ دیا ہے ان بچھڑوں نے، کھانا شروع کر دیا۔ یہ دیکھیں جی، تھا پانی کا جو تھوڑا سا بڑھ گیا تھا، اس میں کوئی اتنا خاص نہیں تھا، یہ تھوڑی سی جگہ کے اوپر تھا پتلا پتلا۔ تو یہ 6 بچھڑے جو ہیں یہ کھا جائیں گے۔ باقی ویسے اور بھی تھے، اور باقی وہ ونڈا کھا کے آلریڈی رج چکے ہیں۔ وہ ایک دو ہم نے باندھے تھے، لیکن انہوں نے دلچسپی نہیں دکھائی اس میں، تو یہ کھائیں گے یہ، کیونکہ سبز چارہ کھاتے آئیں تو جی آئیں گے۔ اچھا، ان 6 بچھڑوں میں آپ دیکھیں، یہ جو بچھڑا سینٹر میں کھڑا ہے، یہ ریڈ اینڈ وائٹ والا، براؤن اور وائٹ والا، کمزور ہے ذرا۔ یہ پہلے تو کافی کمزور تھا، اب ماشاءاللہ کافی بہتر ہو گیا ہے۔ اور یہ بچھڑا جو ہے نا، اس کی فیڈ کم ہے، اس کی فیڈ ہم بڑھانے کے لیے اس کو مسالے وغیرہ دے رہے ہیں، کافی بہتر ہو گیا ہے۔ یہ 6 میں سے صرف ایک ہے جس کی فیڈ کم ہے، یہ والا جو کھڑا ہے۔ اور اس کے کھڑے ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ اس کی فیڈ کم ہے، اور باقی 5 جو ہیں آپ چیک کریں، ماشاءاللہ ان کے منہ کھرلی میں، چاہے سبز چارے پہ ہوں، کوئی نسل ہو، جس جانور کی فیڈ اچھی ہے نا، وہ کوئی بھی نسل ہو، وہ وزن بڑا گین کرتا ہے۔ وہ دیکھیں آپ، 5 کھا رہے ہیں، وہ کبھی رائٹ میں دیکھتا ہے، کبھی لیفٹ میں، کبھی تھوڑا سا منہ لگاتا ہے، وہ منہ لگتا بھی نہیں پورا، زبان سے اپنے منہ کو چاٹنا شروع کر دیتا ہے کہ تاکہ جو لگ گیا اس کو اتار دوں۔ باقی چیک کریں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اس کے اندر کوئی اندر جگہ نہیں ہے، ٹھگا ٹھک ماشاءاللہ اس کا پیٹ بھرا ہوا ہے۔ اس کو چیک کریں، تو وہ اب پہلے نیا نیا آیا تو کچھ بھی نہیں کھاتا تھا، اب تو ماشاءاللہ اس کی کافی اچھی فیڈ ہو گئی ہے، تو اس نے اپنا وزن بھی گین کیا ہے، قد بھی بڑھا رہا ہے، تو کافی بہتر ہو گیا ہے وہ پٹیلا سا۔ تو یہ جی معلومات تھی آپ کو جو نئی فیڈ دی ہے۔ باقی آج شام کو انشاءاللہ پھر ویڈیو بنائیں گے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو بہرحال رات تو بہت بہترین رزلٹ آیا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔